ابرا دیرا دبئی ہے، اور یہاں سے بوٹ جو ہے نا بر دبئی کے لیے چلتی ہیں. اس کا کرایہ تقریباً یک طرفہ جو ہے نا 1 درہم ہے. اور اسی طرح اگر آپ نے واپس آنا تو وہاں سے جو ہے نا جب آپ اترتے ہیں تو وہیں سے جو ہے نا آپ کو 1 درہم کرایہ دینا پڑے گا. تو یہ بوٹ جو چلتی ہیں تو یہ لائف جیکٹ کے بغیر ہی ہوتی ہیں، جس میں آپ اوپن ایئر میں ہی یعنی کھلی ہوا میں آپ سفر کرتے ہیں. یعنی جو پسنجر ہوتے ہیں وہ بس جتنی یعنی بورڈ میں جگہ ہوتی ہے اس میں آپ بیٹھ جاتے ہیں اور ساتھ ساتھ بیٹھ جاتے ہیں. تو جو اس کا جو نگران ہوتا ہے اس میں یعنی جو ٹکٹ کلیکٹ کرتا ہے تو وہ ہر ایک سے دینا شروع کر دیتا ہے. تو اس طرح آپ کھلی ہوا میں کھلے موسم